Sarwar Jamali. I am paramedics, Lady Health Supervisors Department. સેહત ખાતે મટિયારીપારા તાજો રિટાયર થયેલ DHO મટિયારી ડોક્ટર વકાર અંસારી જે માન મેં અલવિદાઈ પાર્ટી ડિની વઈ. અલવિદાઈ પાર્ટી મેં એડિશનલ IG સિંધ ડોક્ટર ગુલામ સરવર જમાલી, હેસ્કો ચીફ અબ્દુલ હક મેમણ, ડિપ્ટી કમિશનર મટિયારી પરવેઝ અહેમદ બલોચ, SSP મટિયારી આસિફ પુગ્યો, HC મટિયારી ડોક્ટર મુઝફ્ફર સમૂહ સમેત વધે તાદાદ મેં સેહત ખાતે જે અમલદારનિ શિરકત કઈ. تقریب کے خطاب کندے مقررین ڈاکٹر وقار انصاری کے صحت کے شعبے میں کارکردگی سے روشنی ودھی. ان موقع تے میڈیا سے گالائیندے ایڈیشنل IG ڈاکٹر غلام سرور جمالی جو چوڑ ہو تو ڈاکٹر وقار انصاری ایک بہترین آفیسر سے گد ایک بہترین شخصیت باہن. ان چو تو ڈاکٹر وقار انصاری جڑا آفیسر کے ورلی ملندا آہن جے پینے شعبے سے گد عوام سے بہترین ناطو نبھائیندا آہن. ایک سوال کے جواب میں ایڈیشنل IG جو چوڑ ہو تو سندھ پولیس میں کافی بہتریوں آندیوں ویوں آئیں. ہانے حیدرآباد میں بھی IG آفس قائم کی وئی ہے جتے عوام براہ راست شکایت درج کرائے سکے تو. ان کا سوائے اگر کہیں جی شکایت اتے نتھی پہنچے تو ایک شکایت سیل بھی قائم کی وئی ہے جتے مانو فون تے بھی شکایت درج کرائے سکن تھا. ان چو تو سندھ پولیس میں روز بروز بہتریوں اچن رہیوں ہیں. انشاءاللہ تمام جلد سندھ پولیس دنیا کی بہترین پولیس میں ایک لکھی ویندی.